یہ دروازہ بھی کھول دیا کہ جو آقا علیہ الصلوۃ والسلام اب جس کو دکھانا چاہیں اپنا جلوہ، جس امتی کو دیدار کروانا چاہیں اس سے پردہ اٹھا دیں اور عالم خواب میں آقا کے چہرے کو امتی دیکھ لیں۔ پھر خواب کی حالت میں حضور کلام بھی کرتے ہیں، خواب کی حالت میں مسکراتے بھی ہیں، حال بھی پوچھتے ہیں، فیض بھی دیتے ہیں، گفتگو بھی کرتے ہیں، رہنمائی بھی کرتے ہیں، ہدایت بھی دیتے ہیں۔